<تصح> شیعوں کا خواتین کا استعمال یمن میں ایران کی سرپرستی اور تعاون سے مسلح بغاوت کرنے والے شیعہ باغیوں نے مقامی لوگوں اور حکومت وقت کے خلاف جنگی کاروائیوں کے لیے اوچھے ہتکنڈے استعمال کرتے ہوئے عورتوں کا استعمال شروع کر دیا ہے یمنی باغیوں نے ایران سے تعاون لینے کے بعد عراق سے صفاق شیعہ دہشت گرد گروپ الحشد الشابی سے بھی مدد مانگی تھی یمن میں بغاوت کرنے والے حوثیوں کو الحشد الشابی جیسے تنظیموں اور ایرانی آشربات حاصل ہے جس کے ذریعے ایران یمن میں خانہ جنگی پیدا کر کے یمن کے راستے سعودیہ پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے یمنی حکومت کے خلاف حوثیوں کو اکسانے والے ایران نے انہیں ہر طرح کی مدد فراہم کی ہے اور اسی سلسلے میں حوثی باغیوں کا سربراہ عبد المالک حوثی کے اعلی کئی بار ایرانی اور عراقی شیعہ رہنماؤں سے ملاقات کر چکے ہیں جن میں ایران کی بیرون ملک آپریشن کرنے والی فورسز کے سربراہ جنرل قاسم سلیمانی علی سستانی اور دیگر شیعہ رہنما شامل ہیں جنہوں نے حوثیوں کو مکمل سپورٹ فراہم کرنے اور گائیڈ لائن دینے کی یقین دہانی کروائی اور ان کی سرپرستی کر رہے ہیں حوثیوں کو یمن میں سخت پسپائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اب باغیوں میں مایوسی ہے اور ان کے جنگجو اس جنگ سے بیزار ہو کر گھروں میں بیٹھنے لگے ہیں جس کے بعد حوثیوں نے نہایت غیر مناسب اقدام کرتے ہوئے خواتین کے لیے خصوصی تربیتی عسکری کیمپ کھولے ہیں جن سے ہزاروں خواتین اور لڑکیاں وابستہ ہو گئی ہیں یہ نئی پیشرفت ہوسیوں حوثیوں کی جانب سے ہزاروں بچوں کو بھرتی کر کے انہیں لڑائی کے محاذوں پر جھونک دینے کے بعد سامنے آئی ہے باغی حوثیوں کی قیادت کے نزدیکی ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ سنا کے ایک اسکول کے میدان میں خواتین کی عسکری پریڈ کا بھی انعقاد کیا گیا پریڈ میں حوثیوں کی باغی تحریک کی ہمنوا سینکڑوں عورتوں اور لڑکیوں نے شرکت کی باغیوں کی صفوں میں خواتین کی ملائیشیائی تشکیل دینے کا یہ پہلا انکشاف ہے اسی طرح حوثی قیادت کے قریب سمجھے جانے والے اسامہ ساری نے سنا کے اسکول میں لڑکیوں کی عسکری پریڈ کی تصاویر جاری کی ہیں جن میں وہ بھاری ہتھیاروں اور آر پی جی گرینیڈ سے لیز نظر آ رہی ہیں ساری کے مطابق لڑکیوں کے لیے عسکری تربیت کے کیمپ متعدد صوبے میں قائم کیے گئے ہیں حوثیوں کے اس اقدام نے یمنی حلقوں میں وسیع تنازع پیدا کر دیا ہے اس وقت ملیشیاؤں کی جانب سے خواتین کی بھرتی کا سہارا لینا مرد جنگجوؤں کی قلت کا ثبوت ہے واضح رہے کہ قبائلی سرداروں نے اپنے فرزندوں کو لڑائی کے محاذوں میں جھونکنے سے انکار کر دیا تھا جہاں ہونے والے مارکوں میں باغی ملیشیائیں اپنے ہزاروں جنگجوؤں سے ہاتھ دھو چکی ہیں بعض حلقوں کا خیال ہے کہ خواتین اور لڑکیوں کی بھرتی کے انکشاف کا مقصد قبائل کو اس امر پر اکسانا ہے کہ وہ اپنے فرزندوں کو لڑائی کے محاذوں پر بھیجیں گویا کہ یہ اقدام ملیشیوں کا مورال بلند کرنے کے لیے ہے بالخصوص جبکہ اکثر قبائل نے سرکاری فوج کے خلاف باغیوں کی لڑائی میں شامل ہونے سے انکار کر دیا الحاصل یہ کہ ایران نے اپنے مفادات کے لیے عرب دنیا میں جو آگ لگا رکھی ہے اس میں ایران انسانی اقدار بھی بھول گیا ہے اور اپنے الاکاروں سے ایسے اوچھے ہتکنڈوں کا استعمال کروا رہا ہے جو ہر طرح سے قابل مذمت ہیں جنگوں میں عورتوں کا استعمال نہ صرف یمن میں بلکہ ایران نے پاکستان افغانستان اور دیگر ممالک سے بھی شام و عراق میں لڑنے والے شیعہ دہشت گردوں کے لیے عورتیں جنگ زدہ علاقوں میں بھجوائیں جو نہایت شرمناک فیل اور ایرانی گھناونے چہرے کی عکاسی ہے